السلام علیکم. یہ دیکھیں جی، ہمارے فارم کی کنسٹرکشن جو شروع ہوئی تھی اس کی میں نے تصویریں کچھ لگائی ہیں، اور یہ اسی طرح ایک کافی یعنی انیمل لینڈ تھی، تو اس کو ہم نے کافی حد تک ٹھیک کیا، پہلے لیول کیا، اور یہ یہاں پہ جو ہے نا گو بھی نکل آئی تھی، وہ اس نے بڑا تنگ کیا تھا، یہ کھجوروں میں رہ رہی تھی جوڑا پورا نا. تو اس میں ہمیں لگے کوئی 1.5 مہینہ سارا کچھ کرنے میں، تو اس کے بعد یہ کچھ شیپ نکلنی شروع ہوئی تھی. درخت ہم نے میکسیمم بچائے ہیں تاکہ درختوں کو نہ نقصان پہنچے، کوئی درخت نہیں کاٹا، اور ساری چیزیں ویسے ہی لیول کی ہم نے. اور اس میں ہمارا کوشش یہ تھی کہ کوئی پودا جو ہے نا وہ نہ ٹوٹے. کافی ہیکپس آئی تھیں اس میں کیونکہ کوئی واقف نہیں تھے وہاں پر لوگ، تو کافی مشکل ہوئی لیبر کے لیے بھی ڈھونڈنے میں اور یہ سارا کچھ کرنے میں. لیکن الحمدللہ یہ آپ کو جیسے جیسے تصویریں دیکھ رہے ہیں یہ اچھا بنتا گیا. یہ مزدور بیٹھے ہوئے ہیں، لنچ بریک ہوئی بھی تھی، تو بہرحال یہ کافی مشکل ہوئی، لیکن الحمدللہ لگے رہو تو ہو ہی جاتا. بس لگے رہو منا بھائی، اسی حساب سے سارے کام ہوتے رہتے ہیں، اور جستجو ہو تو پھر سارے کام آسان ہو جاتے ہیں. Something good. Something.